वेलकम टू अनफोल्डिंग फैक्ट्स। जी नाज़रीन, कभी आपने सोचा है अगर आप किसी ऐसी जगह फंस जाएं जहां ना खुराक हो, ना पानी, ना कोई इंसान, सिर्फ बर्फ, मौत जैसा सकूत और जिंदा रहने की एक कमजोर सी उम्मीद, तब आप क्या करेंगे? तो आइए आज हम आपको एक ऐसी हकीकी कहानी सुनाने जा रहे हैं जिसे तारीख के सबसे हैरत अंगेज वाकयात में शुमार किया जाता है। ये कहानी है इंसानी तारीख की सबसे बड़ी सर्वाइवल स्टोरी। तो कहानी शुरू होती है 13 अक्टूबर 1972 को, जब यूरुग्वे की रग्बी टीम, उनके खानदान और अमला कुल 45 अफराद चिली के शहर सांतियागो जा रहे थे। फिजा खुशगवार थी, सब हंस रहे थे, मजाक कर रहे थे और ख्वाब बुन रहे थे, लेकिन किस्मत को कुछ और मंजूर था। फौजी तैयारा जब इंडीज पहाड़ी सिलसिले में दाखिल हुआ तो मौसमी हालात खतरनाक हो चुके थे। इंडीज पहाड़ियां दुनिया का तवील तरीन पहाड़ी सिलसिला है जो जनूबी अमेरिका के मगरबी किनारे पर वाक़ है और ये तकरीबन 7000 किलोमीटर के रकबे पर फैला हुआ है। ये अजीम सिलसिला 7 ममालिक से गुजरता है: वेनेजुएला, कोलंबिया, इक्वाडोर, पेरू, बोलीविया, चिली और अर्जेंटीना। इन पहाड़ों की औसत बुलंदी तकरीबन 13000 फुट है और यहाँ की बुलंद तरीन चोटी अकुनाकागावा है जो अर्जेंटीना में वाक़ है और तकरीबन 6961 मीटर बुलंद है। इंडीज पहाड़ों में बर्फ पोश चोटियां, आतिशफशां, ग्लेशियर्स और सख्त मौसमी हालात पाए जाते हैं। बादलों, बर्फ और पायलट की गलती ने जहाज को पहाड़ से टकरा दिया। जहाज मुकम्मल तौर पर तबाह हो गया और जमीन पर गिरा बर्फ से ढकी एक वादी में जो कि 12000 फुट की बुलंदी पर वाक़ थी। ये इलाका निहायत बुलंदी पर बर्फ से ढका हुआ है और इंसानी आबादी से बहुत दूर था, जिसकी वजह से बचाव की कोशिशें इंतहाई मुश्किल हो गईं। ये पहाड़ सिर्फ कुदरती हुस्न का शाहकार नहीं बल्कि इंसान की बका की सबसे अजीम दास्तान का गवाह भी है। 33 जख्मी, टूटे हुए जिस्म बर्फ की चादर में लिपटे, जहाज के मलबे में फंसे और दुनिया से मुकम्मल तौर पर कटे हुए थे। कोई रास्ता नहीं, कोई सिग्नल नहीं और ना ही कोई उम्मीद बाकी थी। वो ना पहाड़ों को जानते थे, ना मौसम को, न उस वहशी तन्हाई को जो इनके इर्द गिर्द थी, जहां दिन में दर्जा हरारत -20 डिग्री और रात को -40 तक गिरता। सांस लेना दुश्वार क्योंकि ऑक्सीजन की शदीद कमी थी। हवा में नमी इतनी कि सांसें भी काटदार लगती और जिस्म मुसलसल ठंड से झुलस रहे थे, जैसे किसी ने आग में नहीं बर्फ में जला दिया हो। और उसके ऊपर भूख, ऐसी भूख जो जानलेवा हो सकती थी। न खाना, न पानी, सिर्फ बर्फ जिसे पिघलाकर वो अपनी प्यास बुझाते और अपनी सांसों को थामे रखते कि शायद कोई मदद को आ जाए। लेकिन दिन गुजरते गए और उम्मीद भी मरने लगी। इनमें से कुछ तो अपनी आंखों के सामने अपने प्यारों को मरते देख चुके थे, कुछ ने हिम्मत हार दी और कुछ वो थे जिन्होंने इंसानी तारीख की सबसे हैरान कुन बका की दास्तान लिखी। ऐसी दास्तान जिस पर आज भी दुनिया हैरान है, क्योंकि बचने के लिए इन्हें वो फैसला करना पड़ा जिसका तस्वर भी इंसानियत के लिए अजियतनाक है। खुराक तो चंद चॉकलेट बार्स, थोड़े से बिस्किट और कुछ बोतलें शराब, ये उनकी तमाम खुराक थी और वो भी सिर्फ चंद दिनों के लिए काफ़ी थी। कोई गर्म खाना नहीं, ना ताज़ा पानी, ना कोई राशन। भूख हर गुजरते लम्हे के साथ बढ़ती जा रही थी, जैसे अंदर से जिस्म को चाट रही हो। इन्होंने जहाज के मलबे को ही अपनी पनाहगाह बनाया। टूटे हुए फ्लोर, चेथड़ों में बदले सीट कवर और बाहर बर्फ की आंधियां। ये था उनका नया घर, जहाँ ना रोशनी थी, ना हरारत, ना हिफाजत। जख्मों पर कोई दवा नहीं थी, ना कोई मरहम, ना पट्टियां, ना डॉक्टर। बस वही कपड़े जो जिस्म पर पहने थे उन्हें फाड़कर पट्टियों की सूरत इस्तेमाल किया गया। कुछ की हड्डियां टूटी हुई थी, किसी के अंदरूनी जख्म थे, लेकिन इलाज सिर्फ एक ही था: हौसला और दिलासे। बस एक दूसरे का हाथ पकड़कर रोते हुए कहना कि हम बच जाएंगे, हम बच जाएंगे। यही उम्मीद थी, यही दुआ थी और यही आखिरी सहारा। इनके दरमियान अब रिश्ते सिर्फ दोस्तों के नहीं बल्कि भाइयों जैसे हो चुके थे। एक ऐसा दर्द जो सब ने मिलकर झेला और एक ऐसी आजमाइश जो आम इंसानों को तोड़ देती है, लेकिन इनको इंसानियत की इंतहा पर ले गई। कई दिन गुजर चुके थे, बर्फबारी थमने का नाम नहीं ले रही थी। दिन रात सर्दी की शिद्दत जिस्म को चीरती रही। कुछ जख्मी खामोशी से दम तोड़ गए और उनके जिस्म बर्फ की सफ़ेद चादर तले दफन होते चले गए। हर सुबह वो आसमान की तरफ नजरें जमा लेते, दिल में एक ही उम्मीद कि शायद आज कोई हेलीकॉप्टर, कोई जहाज, कोई आवाज उन्हें बचा ले। लेकिन आसमान हमेशा खामोश रहा, बस हवाओं की साएं साएं
اور برف کے ٹکڑوں کی آوازیں سنائی دیتی تھیں۔ پھر ایک دن جہاز کے خراب ریڈیو پر ایک دھندلی سی آواز سنائی دی۔ سب خاموش ہو گئے، سانسیں تھم گئیں۔ ریڈیو پر اعلان ہو رہا تھا، ریسکیو مشن ختم کر دیا گیا ہے، تمام افراد کو مردہ تصور کر لیا گیا ہے۔ یہ الفاظ سنتے ہی جیسے کائنات تھم گئی ہو، جیسے وقت منجمد ہو گیا ہو۔ ایک سناٹا چھا گیا جو اندر تک محسوس ہوتا تھا۔ آنکھوں سے آنسو نہیں نکلے، کیونکہ صدمہ اتنا گہرا تھا کہ جذبات بھی ساکت ہو گئے تھے۔ اب وہ جان چکے تھے، اب کوئی انہیں بچانے نہیں آئے گا۔ اب بقا کی جنگ صرف ان کے اپنے ہاتھ میں ہے، یا تو وہ ہار مان لیں یا زندہ رہنے کے لیے کوئی بھی حد پار کر لیں۔ اگر ہمیں بچنا ہے تو ہمیں خود کچھ کرنا ہوگا۔ کچھ نے ہار مان لی تھی، امید کے چراغ بجھ چکے تھے، آنکھوں میں ایک خالی پن تھا جو بولے بغیر سب کچھ کہہ رہا تھا۔ کچھ صرف دعا میں مصروف ہو گئے، شاید آسمان سے کوئی معجزہ نازل ہو جائے۔ لیکن ہر گزرتے دن کے ساتھ دعاؤں کی آوازیں مدھم ہوتی گئیں۔ کچھ لوگ زخموں کی شدت سے دم توڑ گئے اور کچھ حوصلہ ہار کر خاموشی سے دنیا چھوڑ گئے۔ دماغ پر مسلسل بھوک کا حملہ تھا، شاید ٹھنڈ سے سن ہوتے ہاتھ پاؤں اور ہر لمحہ موت کا سایہ۔ یہ سب ایک ساتھ مل کر کسی کو بھی پاگل کر سکتے ہیں۔ لیکن اسی اندھیرے میں کچھ ایسے بھی تھے جو اب بھی زندگی سے جڑے تھے، جن کی سانسیں صرف ایک امید پر قائم تھیں۔ ہمیں مرنا نہیں ہے، ہمیں جینا ہے۔ وہ جانتے تھے کہ زندہ رہنے کے لیے انہیں وہ فیصلے بھی کرنے پڑیں گے جن کا تصور بھی ایک عام انسان نہیں کر سکتا۔ جب بھوک انسان کو کھا جائے تو انسان کیا کچھ نہیں کرتا۔ پہلے سب نے انکار کیا، ہاں ہم اپنے ساتھیوں کا گوشت نہیں کھا سکتے۔ لیکن جب زندگی کی آخری رمق بھی ختم ہونے لگی تو ایک فیصلہ کیا گیا، ہم ان کی قربانی کو رائیگاں نہیں جانے دیں گے۔ اگر وہ نہ ہوتے تو ہم بھی نہ بچتے۔ یہ ایک دردناک مگر حقیقت پسندانہ فیصلہ تھا۔ نینڈو پاراڈو اور روبرٹو کینسیو، دو نوجوان، زخمی، کمزور اور مسلسل بھوکے، لیکن ان کے دلوں میں ایک ایسی آگ جل رہی تھی جو برف کی ہر تہ، طوفان کی ہر گرج اور موت کی ہر چاپ سے زیادہ شدید تھی۔ یہ آگ تھی زندہ رہنے کی، واپس جانے کی، سب کو بچانے کی۔ انہوں نے فیصلہ کیا، اب بس، اگر کوئی ہمیں بچانے نہیں آیا تو ہم خود جا کر مدد لائیں گے۔ نہ کوئی رہنمائی، نہ کوئی جی پی ایس، نہ کوئی نقشہ، بس ایک سمت اور دل میں ایک امید۔ برفانی پہاڑوں پر پھسلتے، سخت ہواؤں سے لڑتے، جنگلی جانوروں کی آوازوں سے ڈرتے۔ 10 دن تک مسلسل پیدل چلتے رہے یہ دونوں۔ پیاس نے ہونٹوں کو چیر دیا، کمزوری نے جسم کو توڑ دیا، لیکن ایک چیز تھی جو ختم نہیں ہوئی، زندہ رہنے کی خواہش۔ 10ویں دن، جی ہاں 10ویں دن، نینڈو اور روبرٹو مکمل تھک چکے تھے۔ ان کے پاؤں زخمی، سانسیں ٹوٹی ہوئی اور امید آخری کنارے پر تھی۔ مگر پھر ایک معجزہ ہوا۔ انہیں ایک کسان نظر آیا، دور ایک پہاڑی کے دامن میں، دریا کے پار۔ دونوں نے چیخنا شروع کیا، ہاتھ ہلائے، پتھر پھینکے اور آوازیں لگائیں۔ کئی گھنٹوں کی کوشش کے بعد بالآخر کسان نے ان کی آواز سن لی۔ کسان نے ان کی طرف اشارہ کیا اور پھر کسی کی مدد لینے کے لیے دوڑا۔ نینڈو کے الفاظ دل دہلا دینے والے تھے، ہم ایک جہاز میں کریش سے بچے ہیں، ہمارے باقی ساتھی ابھی زندہ ہیں، برف میں پھنسے ہوئے، براہ کرم مدد لائیں۔ ریسکیو ٹیموں کو جیسے ہی اطلاع ملی، ہیلی کاپٹرز فوراً روانہ کر دیے گئے۔ برفانی پہاڑوں میں اس ویران مقام تک پہنچنا آسان نہیں تھا، لیکن جب وہ 72 دن بعد استوا شدہ جہاز کے ملبے تک پہنچے تو ناقابل یقین منظر ان کا منتظر تھا۔ 16 افراد اب بھی زندہ تھے، برف، بھوک، تنہائی اور موت کے سائے میں 72 دن گزار کر بھی وہ زندگی سے جڑے رہے۔ یہ ایک ایسا لمحہ تھا جو تاریخ میں ہمیشہ کے لیے رقم ہو گیا۔ دنیا بھر کے اخبارات، ریڈیو اور ٹی وی چیخنے لگے، معجزہ، برف میں 72 دن بعد بھی زندہ، معجزہ ہو گیا۔ کچھ نے ان پر تنقید کی، انسانوں کو کھانا، یہ کیسا عمل تھا؟ مگر بیشتر نے کہا یہ بقا کا فیصلہ تھا، نہ کہ درندگی کا۔ اس واقعے پر کئی کتابیں، فلمیں اور ریسرچ رپورٹیں بنی۔ 1993 میں الائیو کے نام سے ایک مووی بنائی گئی، پھر 2023 میں سوسائٹی آف دی سنو کے نام سے ایک مووی بنائی گئی۔ میریکل ان دی انڈیز، یہ کتاب نینڈو پاراڈو نے لکھی۔ یہ کہانی ہمیں سکھاتی ہے کہ انسان کی فطرت میں بقا ہے،
کہ جب کوئی سہارا نہ ہو تو انسان خود اپنی نجات کا راستہ بناتا ہے۔ یہ صرف کہانی نہیں، یہ سبق ہے ہمت، اتحاد، حوصلے اور ایمان کا۔ آج 2024 میں ان 16 زندہ بچ جانے والوں میں سے صرف 14 حیات ہیں۔ جیویئر میتھول جو حادثے کے وقت 36 سال کے تھے اور سب سے عمر رسیدہ زندہ بچ جانے والے تھے، انہوں نے 2015 میں کینسر کے باعث وفات پائی۔ وہ حادثے کے بعد تقریباً 43 سال زندہ رہے۔ ہوسے لوئس انسیارتی 2023 میں کینسر کے باعث انتقال کر گئے۔ یہ دونوں افراد ان خوش نصیبوں میں شامل تھے جنہوں نے موت کو شکست دی، مگر وقت کے ہاتھوں آخرکار زندگی کا دامن چھوڑ دیا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو متاثر کن لگی ہو تو لائک کریں، کمنٹ کریں اور ہمارے چینل انفولڈنگ فیکٹس کو سبسکرائب کریں۔ پھر ملیں گے ایک اور انکشاف، ایک اور حقیقت، ایک اور حیرت کے ساتھ۔